أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آج کے اس پہلے درس سے انشاءاللہ قرآن مجید کی فضیلت، قرآن پر غور کرنے، اس کا ترجمہ پڑھنے، اس کو سمجھنے کی اہمیت، اور قرآن پڑھنے سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کا حکم بتایا جائے گا. سب سے پہلے ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کو تمام انسانوں کے لیے زندگی گزارنے کا ایک دستور بنایا ہے. انسان قرآن پڑھے اور قرآن کے حساب سے اپنی زندگی گزارے. قرآن ایک قانون کی کتاب ہے، دستور کی کتاب ہے. قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اقرأ القرآن، قرآن پڑھو، فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لصاحبه، اس لیے کہ قرآن کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں آپ کے لیے سفارشی بن کر آئے گا. جنت میں داخل کرنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ سے سفارش کرے گا. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھنے والے کے لیے آخرت میں ایک مقام و مرتبہ بتاتے ہیں کہ کل قیامت میں قرآن پڑھنے والے سے کہا جائے گا اقرأ القرآن، اقرأ ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، اقرأ ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا. قرآن پڑھ اور جنت میں اعلیٰ مقام کی طرف چڑھتا چلا جا، اور قرآن کو ایسے ٹھہر ٹھہر کر پڑھ جیسا کہ تو دنیا میں قرآن پڑھا کرتا تھا. تو قرآن پڑھنے کی بڑی فضیلت ہے، اور قرآن کو سمجھنے کا بھی بڑا مقام ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، کہ لوگ قرآن مجید پر غور و فکر کیوں نہیں کرتے، کیا ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں؟ تو قرآن صرف تلاوت کا نام نہیں ہے، قرآن تلاوت کے ساتھ ساتھ اس کا ترجمہ، اس کا مفہوم سمجھنے کا بھی نام ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب پہلی آیت نازل فرمائی تھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تھے، اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. تو سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنے کا حکم دیا اللہ کے نام کے ساتھ، اور جو چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے پڑھائی گئی وہ قرآن مجید ہے. جب آپ نبی بنے،
آپ کی نبوت کی ابتدا ہوئی تو سب سے پہلے جس چیز کی آپ کو تعلیم دی گئی، جو چیز آپ کو سکھائی گئی، جو پڑھایا گیا، وہ قرآن مجید اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے۔ اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ ہمیں ہمارے بچوں کو بھی یا ہماری زندگی کی ابتدا میں بھی ہمیں جس کتاب کے پڑھنے کی شروعات کرنی چاہیے، سب سے پہلے جو کتاب ہمیں پڑھنا چاہیے وہ قرآن مجید ہے۔ قرآن مجید سے ہم اپنی زندگی کی شروعات کریں۔ قرآن مجید پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایک حرف پر دس دس نیکیاں عطا کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایسا نہیں کہ الف لام میم ایک حرف ہے، بلکہ آپ کہتے ہیں الف حرف ولام حرف ومیم حرف۔ اگر ہم الف لام میم پڑھتے ہیں تو صرف اتنا پڑھنے سے ہمیں 30 نیکیاں مل رہی ہیں۔ تین حرف ادا کرنے سے 30 نیکیاں۔ اگر ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو سورہ فاتحہ میں کئی حروف ہیں، جتنے حروف ہوں گے ہر حرف کے حساب سے 10-10 نیکیاں ہم جوڑتے چلے جائیں۔ تو قرآن عبادت ہے، قرآن اللہ کا کلام ہے، قرآن دستور ہے، اور قرآن باعث ثواب بھی ہے، اور آخرت میں قرآن ہمارے لیے جنت کا ضامن بھی ہے، جنت میں اعلیٰ مقام بھی دلاتا ہے۔ قرآن پڑھنے سے پہلے ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا مطلب ہوتا ہے کہ میں پناہ چاہتا ہوں اللہ کی مردود شیطان سے، اس لیے کہ قرآن پڑھنا یہ عبادت ہے، نیک کام ہے، اور جب بھی اللہ کا کوئی بندہ نیک کام کرتا ہے تو ایسی صورت میں شیطان اس کو بہکاتا ہے، شیطان اس کو نیک کام کرنے سے روکتا ہے۔ تو ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے گویا دعا کرتے ہیں، اے اللہ تو مجھے اپنی پناہ میں لے لے، کیونکہ میں یہ نیک کام کرنے جا رہا ہوں، میں تیری عبادت کرنے جا رہا ہوں، تو مجھے اپنی پناہ میں لے لے، تو میری مدد کر اور شیطان کو مجھ سے دور کر دے جو مجھے تیری عبادت سے روکنے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ میں آنا ایک مومن بندے کے لیے ضروری ہے۔ جو اللہ کی پناہ میں نہیں آتا وہ شیطان کی پناہ میں چلا جاتا ہے، اور جو شیطان کی پناہ میں جاتا ہے وہ ہمیشہ نقصان اٹھاتا ہے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا سکھائی ہے کہ جب بھی آپ کسی نئی جگہ پر جاؤ، کہیں سفر میں ہو، کوئی جنگل میں ہو، کہیں راستے میں ہو، پہاڑوں پر ہو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ مانگو، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ ایسی نئی جگہ جہاں مجھے ڈر لگ سکتا ہے، جہاں مجھے کوئی چیز نقصان پہنچا سکتی ہے، کوئی ظاہری چیز جیسے کوئی ڈاکو ہے، چور ہے، کوئی باطنی چیز جو ہمیں دکھائی نہیں دیتی جیسے جن و شیاطین ہیں، یا کوئی جانور سانپ اور بچھو وغیرہ ہیں، کوئی بھی چیز مجھے نقصان پہنچا سکتی ہے، ان تمام نقصان سے بچانے والا اگر کوئی ہے تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ تو ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ تو یہ وہی انسان کر سکتا ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ پر مکمل بھروسہ ہے، جو یہ سمجھتا ہے کہ نقصان سے بچانے والا اللہ ہے۔ لیکن جنہیں یہ سمجھ میں آتا ہے کہ نقصان سے بچانے والی چیزیں اللہ کے علاوہ دوسری بھی ہیں، تو وہ پھر دوسروں کی پناہ مانگتے ہیں، اور قرآن نے اس کی طرف بھی اشارہ کیا ہے، وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا۔ بہت سے انسان
جنوں کی پناہ مانگتے تھے، جن سمجھتے تھے کہ انسان سو ہم سے طاقتور ہیں، ہم جن کمزور ہیں اور یہ پناہ ہماری مانگ رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ہم سے ڈرتے ہیں، ہمارے سامنے اپنے کمزوری کا اظہار کر رہے ہیں۔ فزادوہم رہقا، تب وہ شیر بننے لگے، ان کو لگنے لگا کہ ہم ہی ان سے بڑے ہیں، ہم ہی ان سے طاقتور ہیں، یہ ہمارے سامنے جھک رہے ہیں، ہمارے سامنے کمزوری کا اظہار کر رہے ہیں۔ تو جن ان کے سامنے طاقتور بننے لگے، ان کے سر پر غالب آنے لگے۔ اور ایسا ہی ہوتا ہے آج بھی، آج بھی انسان کئی جگہوں پر جن و شیاطین کی پناہ مانگتا ہے، اور انسانوں میں غیر مسلم ہی نہیں، مسلمان بھی اللہ کو چھوڑ کر شیاطین کی پناہ مانگتے ہیں۔ مثال کے طور پر جب ہم اپنا نیا گھر، نئے گھر میں ہم داخل ہوتے ہیں، تو ہم نے کئی لوگوں کو دیکھا ہے نئے گھر میں داخل ہونے سے پہلے اس طرح کے رسم و رواج اپنائے جاتے ہیں۔ گھر ہم نے بنایا، اس جگہ پر پہلے کچھ بھی نہیں تھا، سارے کام ہم نے کیے، مزدور آتے رہے، صبح و شام کام کرتے رہے، کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہوئی۔ گھر جیسے ہی تعمیر ہو گیا، مکمل ہو گیا، خوبصورت نظر آنے لگا، وہیں سے مالک کو یہ ڈر لگنے لگا کہ اس میں شیطان ہے، اس میں داخل ہونے سے پہلے مجھے اس کی چوکھٹ پر، اس کی دامن میں بکرا ذبح کرنے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ جب میں اس کی چوکھٹ پر بکرا ذبح کروں گا، اس کے دامن میں بکرا کاٹوں گا، اس کا خون اس گھر کے چوکھٹ کو یا زمین کو نظر آئے گا، تو یہاں جو شیطان بیٹھا ہوا ہے یہ بھاگ جائے گا، یہ شیطان مجھے اب نقصان نہیں پہنچائے گا۔ لہذا شیطان سے بچنے کے لیے شیطان کو ایک بکرا دے دو۔ اور ہم جانتے ہیں، ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، ایسی دعوتوں میں بہت سے لوگ شریک ہوتے ہیں کہ نئے گھروں کی تعمیر میں بکرے ذبح کیے جاتے ہیں، دعوتیں دی جاتی ہیں اور ہم پہنچتے ہیں۔ ہم کو لگتا ہے کہ نئے گھر کی شروعات میں یہ خوشی منا رہے ہیں، خوشی میں ہم کو شریک کر رہے ہیں، خوشی نہیں ہے۔ اس جگہ پر بکرا ذبح کرنا یہ حقیقت میں شیطان کی پناہ مانگنا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، قل هو الله احد۔ نبی کو اللہ نے تعلیم دی ہے، اے نبی تم اللہ تبارک و تعالی کی پناہ مانگو، اللہ کی پناہ میں آؤ، اللہ کے علاوہ کوئی تمہیں بچانے والا نہیں ہے، کوئی تمہاری حفاظت کرنے والا نہیں ہے۔ تو قرآن مجید کی ابتدا سے پہلے ہم کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ضروری ہے، اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ، جیسا کہ قرآن مجید کی پہلی آیت نازل ہوئی تھی، اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھ اس رب کے نام سے، بسم ربک الذی خلق، جس نے تجھے پیدا کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو پیدا کیا، ہمارا معبود کون ہے؟ لوگ کہتے ہیں معبود وہ ہے جو طاقتور ہے، معبود وہ ہے جو بڑا ہے، معبود وہ ہے جو دکھائی نہیں دیتا، معبود وہ ہے جو غائب ہے۔ معبود وہ نہیں ہے، معبود کی سب سے بڑی پہچان ہے پیدا کرنا۔ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، جس نے تم کو پیدا کیا ہے وہی تمہارا رب ہے۔ اب دنیا میں جتنے بھی رب ہیں، جتنے معبود نظر آتے ہیں، ان سب کے بارے میں آپ سوچیں، یہ پتھر، یہ درخت، یہ درگاہیں، یہ جن کو بھی لوگ اپنا معبود مانتے ہیں، انہوں نے کسی چیز کو پیدا کیا ہے؟ نہیں۔ سب انسان سمجھیں گے کہ یہ جتنی بھی چیزیں ہیں جن کے سامنے ہم سر جھکاتے ہیں، ایک ہی چیز میں امتحان ان کا لے لیں ہم سب فیل ہو جائیں گے، اس نے کس چیز کو پیدا کیا؟ کسی کو نہیں، بلکہ اس کو تو میں نے ہی پیدا کیا ہے،
اس کو بنایا کس نے؟ میں نے. اس کو آباد کس نے کیا؟ میں نے. اس نے کیا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں. یہ اپنے اوپر ایک مکھی بیٹھ جائے تو اس کو نہیں ہٹا سکتا ہے. کسی کو پیدا کرنے کے بعد تو بہت دور کی ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی اللہ کے نام سے کام کی شروعات کرنے کا حکم دیتے ہیں, اور جب پڑھنا ہو تو پڑھنا اللہ تبارک و تعالی کے نام سے ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں شروع کرتا ہوں اس اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہیں. اللہ, لفظ اللہ, اللہ تبارک و تعالی کا وہ نام ہے جس نام میں کوئی شریک نہیں ہے. عام طور پر ہم کسی کو رحمان بھائی اور رحیم صاحب اس طرح سے پکارتے ضرور ہیں, لیکن کسی کو اللہ کہتے ہیں؟ رحمان اللہ کا نام ہے, رحیم بھی اللہ کا نام ہے, غفور اللہ کا نام ہے, جبار اللہ کا نام ہے. ان ناموں سے ہم انسانوں کو پکارتے ضرور ہیں, لیکن اللہ کا ایک نام ایسا ہے جس نام کا استعمال کر کے ہم کسی انسان کو مخاطب نہیں کرتے, اور وہ ہے اللہ. کبھی کسی کا نام عبداللہ ہے تو ہم نے اللہ کہا ہے اس کو؟ نہیں. کسی کا نام عبد الرحمن ہے تو ہم رحمان بھائی کہتے ہیں, عبد الرحیم ہے تو رحیم کہہ کر پکارتے ہیں, لیکن عبداللہ اگر ہے تو عبداللہ ہی بولیں گے. ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ ہم اس کو اللہ کہہ کر پکاریں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ جو نام ہے, مبارک نام جس میں کوئی شریک نہیں ہے, اسی اللہ کے نام سے ہم قرآن مجید کے پڑھنے کی شروعات کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور جب کوئی بھی کام اللہ کے نام سے شروع کیا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں برکت عطا فرماتا ہے, اللہ اس میں ہماری مدد کرتا ہے. ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھنا چاہیے, حتیٰ کہ قرآن مجید کی تلاوت کرنے سے بھی پہلے. جب بھی ہم قرآن مجید کی تلاوت کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور اس سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں گے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن مجید بکثرت تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, قرآن کو سمجھ کر پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیشہ ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ میں آنے اور اس کے پناہ میں آنے کی دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ اب کل کے درس میں سورہ فاتحہ کی تفسیر بتائی جائے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.